अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत.pk और मैं हूं हिना चौधरी। जैसे कि आप सबको मालूम है कि पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस जो है उसने एक बार फिर से सियासी मंजरनामे पर हलचल मचा दी है। अपोजिशन चूँकि ताक में रहती है कि कोई ऐसा पॉइंट मिल जाए टांग खींचने का हुकूमत की, तो इस पर डिटेल में बात करेंगे। केस है क्या और अभी पेशरफ्त क्या सामने आई। हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं अदील वड़ाइच। अदील, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। अदील, सबसे पहले तो इस केस की डिटेल बता दें, फिर बाकी सवाल कंटिन्यू करते हैं। जी है ना, ये केस 2014 में शुरू हुआ था और उसके बाद 2018 के मार्च में इसमें एक स्क्रूटनी कमेटी बनी और वो स्क्रूटनी कमेटी अभी तक जो है वो तहकीकात कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी फंडिंग केस की। और इसमें 9 दिसंबर को जो इसकी आखिरी समाअत होनी थी वो कोविड की वजह से गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी हो गया और आज से ये दोबारा सिलसिला शुरू हो गया। ये एक ऐसे वक्त में ये केस दोबारा से शुरू हुआ है जब अपोजिशन पीडीएम की जो जमातें हैं ये 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा करने आ रही हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने अब उस स्क्रूटनी कमेटी को हुक्म भी दे दिया है कि ये जल्द अज जल्द इसको निपटाया जाए और रोज़ाना की बुनियाद पे नहीं तो हफ्ते में कम से कम 3 दिन इसकी समाअत जो है वो की जाए, इस केस का जायज़ा लिया जाए। तो आज से ये केस जो है वो दोबारा शुरू हो गया है और इस केस में जो अकबर एस बाबर हैं दरख्वास्त गुजार, उनकी जानिब से अभी तक जो शवाहिद जमा कराए गए हैं, जो दस्तावेजात जमा कराए गए हैं, उन पर एक सवालनामा इलेक्शन कमीशन ने तैयार किया है। तकरीबन 10 के करीब ये सवाल बनते हैं और ये सवालनामा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को थमाया गया है कि आप जवाब दें कि आप ये जो फ़लाँ इल्ज़ाम लगा है, फ़लाँ जो शवाहिद हैं, आप इस पर क्या कहते हैं, आप इसे ऑन करते हैं, इन दस्तावेजात को डिसऑन करते हैं। तो आज बुनियादी तौर पे जो पहले इब्तदाई सवालात हैं उनके जवाब देने का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया। शाह खावर आज पेश हुए और उन्होंने इनके जवाब दिए और उस पर जो अकबर एस बाबर हैं और उनके वकील वो एतराज़ात भी उठा रहे हैं। और अकबर एस बाबर का मैं ना ये बताता चलूँ कि जो अभी मैंने आज उनसे बात भी की तो उन्होंने कहा कि आज उन्होंने एहतजाज भी किया है कमेटी में और एहतजाज जो उन्होंने कमेटी में किया है उसकी रीज़न ये है, वो ये कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ ने जो दस्तावेजात जमा कराई हैं वो हमें भी दी जाएं, आप हमें क्यों नहीं दे रहे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जिस पर इल्ज़ाम ये लगता था कि वो इसको डिले करने के लिए मुख्तलिफ टैक्टिक्स जो है वो इस्तेमाल कर रही है, डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रही है, अब तहरीक इंसाफ ये कह रही है जी ये मामला हल होना चाहिए जल्द अज जल्द और वो पुरुमीद है कि ये मामला जो है जल्द कंक्लूड हो जाएगा। और अकबर एस बाबर जो है उनको इस हवाले से कोई तशवीश है कि स्क्रूटनी कमेटी जो है शायद जल्दबाजी में कोई फैसला जो है वो ना को अपनी को फाइंडिंग जो है पीटीआई पुरुमीद तो है कि मामला हल हो जाएगा, ये उनके कंट्रोल में है। आपकी पर्सनल राय क्या है, क्योंकि आपने सब चीज़ों को ऑब्जर्व भी किया और अटेंड भी किया होगा। अभी पीटीआई को कितना नुकसान पहुंच सकता है और पीडीएम क्योंकि एहतजाज का सोच रही है तो किस हद तक अफेक्ट कर सकता है अभी पीटीआई को ये सब मामला? हिना देखें, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी फंडिंग केस है ना, ये अपनी नौयत का पाकिस्तान की तारीख में पहला ऐसा कोई केस है और इसमें ये इतने सालों से जो चलता आ रहा है ना उसकी बड़ी रीज़न भी ये है कि बहुत सी चीज़ें गैर वाज़े थी, बहुत सी चीज़ें जो हैं वो डिटरमिनेंट नहीं थी कि किस तरह किस अंदाज में इसको आगे लेकर चलना है। फिर सुप्रीम कोर्ट हनीफ अब्बासी केस में इलेक्शन कमीशन ने बताया कि ये इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि ये जुरिस्डिक्शन है उसकी, पार्टी फंडिंग केस जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुन सकता है। तो अब उस फैसले को आए हुए भी काफी देर हो चुकी है और अभी तक जो उसका फैसला नहीं आ पा रहा और उसकी वजह यह है कि इतना बड़ा पेंडोरा बॉक्स है। ये जो पार्टियों के अकाउंट्स का मामला, ये सिर्फ तहरीक इंसाफ का मामला नहीं है, इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पहले तो ये जानना जरूरी है कि ये जो फॉरेन फंडिंग है ये है क्या। कानून ये कहता है कि जो गैर मुल्की जो इदारे, हुकूमतें, गैर मुल्की जो तंजीमें हैं और गैर मुल्की शहरियत रखने वाले जो लोग हैं जिनका पाकिस्तानी ओरिजिन से कोई ताल्लुक है, वो किसी भी सियासी जमात को फंडिंग नहीं दे सकते। अकबर एस बाबर ये इल्जाम लगाते हैं कि इनको गैर मुल्कियों ने भी फंडिंग दिया है, लेकिन वो मामलात इतने कॉम्प्लेक्स हैं कि अब कौन जाकर वो बैरून मुल्क, क्योंकि ये तो एलएलसी कंपनियां खोली हुई हैं इन पार्टियों ने फंड रेजिंग करने के लिए, ओवरसीज पाकिस्तानियों से बेसिकली फंड रेजिंग करने के लिए कंपनियां खोली थी। लेकिन अब इल्जामात तहरीक इंसाफ भी लगा रही है, नून लीग और पीपल्स पार्टी पर भी कि वो भी ऐसी कर रही हैं। तो ये अगर इसका जो डैमेज की बात की जाए, अगर ये साबित हो जाता है तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस तो बड़े खतरनाक है ना। वो इस तरह खतरनाक है कि जो कानून ये कहता है कि जो पार्टी फॉरेन फंडेड डिक्लेयर कर दी जाती है
وہ پھر معاملہ حکومت پاکستان کے پاس جاتا ہے. حکومت پاکستان جب اسے ڈکلیئر کرتی ہے اور وہ پھر سپریم کورٹ جاتا ہے, پھر سپریم کورٹ اس پہ فیصلہ سناتی ہے. تو یہ معاملہ اتنا سمپل نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن فیصلہ سنا دے گا, پاکستان تحریک انصاف پر کوئی پابندی لگ جائے گی. الیکشن کمیشن اس پہ کوئی فیصلہ اگر سناتا بھی ہے اور وہ ایڈورس ہے فیصلہ, تو اس صورت میں بھی معاملہ حکومت کی کورٹ میں جانا ہے, اور حکومت نے ڈکلیریشن جاری کرنا ہے تو سپریم کورٹ میں جانا ہے. اور کیونکہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ معاملہ ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کچھ تحفظات ہیں الیکشن کمیشن سے بھی پاکستان کو, مطلب جو عوام ہے وہ سوال اٹھاتی ہے, اپوزیشن سوال اٹھاتی ہے, تو اس پر کیا پی ٹی آئی کیا موقف رکھے گی اپنا؟ اچھا, بائسڈ ہونے پر بات کی جائے. میں نے آج نا اکبر ایس بابر سے بھی پوچھا کہ آپ یہ کہتے ہیں جی کہ دباؤ ہے شاید کوئی, تو الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے. الیکشن کمیشن حکومت کے انڈر نہیں آتا. اس کی جو متعلقہ منسٹری ہے نا, وہ وزارت پارلیمانی امور ضرور ہے, لیکن وہ صرف فنڈز کی حد تک اور دوسرے معاملات کی حد تک, بلز وغیرہ کی حد تک, یہ جو لیجسلیشن کی حد تک, جو یہ ایک اٹانومس ادارہ ہے. اسی طرح اس پارٹی فنڈنگ کیس کی کمیٹی میں جو دوسری شخصیت ہیں, وہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کے ایک سینئر ترین افسر ہیں, وہ بھی ایک بالکل انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, وہ بھی ایک اٹانومس ادارہ سمجھا جاتا ہے. تو اب میرا تو سوال بھی یہ تھا کہ اگر آپ ان پر اگر آپ کو اعتماد نہیں ہے, تو پھر کون سا ایسا فورم ہے؟ اگر کوئی ایف آئی اے کے پاس جائے وہ تو ڈائریکٹلی حکومت کے انڈر آتی ہے, اسی طرح کسی اور ادارے کے انڈر جائے وہ تو حکومت کے انڈر آتی ہے, یہ حکومت کے انڈر نہیں آتے. تو دیکھیں یہ اداروں کی اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اگر حالیہ فیصلوں کو ماضی میں دیکھا جائے, تو اب الیکشن کمیشن ماضی کے الیکشن کمیشن سے بہت بدل چکا ہے, بہت انڈیپینڈنٹ فیصلے کرنے والا الیکشن کمیشن ہے. اب یہ اس طرح کوئی یہ جو پریشر والی یہ جو باتیں کی جاتی ہیں نا, ایون الیکشنز میں بھی جو اس نے فیصلے کیے, بڑا پریشر آتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر. تو الیکشن کمیشن اب وہ الیکشن کمیشن نہیں ہے جو بہت ماضی بعید میں ہوا کرتا تھا. اب کا الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک بڑا مضبوط ادارہ ہے. اچھا عادل, یہ بتائیے گا, آپ نے تفصیلات سے تو آگاہ کیا ہے, جاتے جاتے ایک آخری سوال کہ نیور اینڈنگ کیس تو نہیں لگ رہا آپ کو, کتنی لانگ پروسیڈنگز جائیں گی؟ دیکھیں ویسے تو 2014 میں یہ کیس شروع ہوا تھا, نومبر 2014 میں اکبر ایس بابر نے یہ درخواست دائر کی تھی, اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کے 4 سال بعد جو کمیٹی بنی تھی اس کو 1 مہینے کا ٹائم دیا گیا تھا, پھر اس کو 2 مہینے کا ٹائم دیا گیا, اور اس کے بعد اب وہ ایک سلسلہ شروع ہوا ہے. کیونکہ میں نے جیسا کہ پہلے بتایا کہ ایک کمپلیکس ایک میٹر ہے, اس میں چیزیں بہت سی ان کی کوئی پریسیڈنٹ موجود نہیں ہے جس انداز میں چیزیں کنڈکٹ ہو رہی ہیں. تو اب نیور اینڈنگ کا جہاں تک معاملہ ہے, ظاہر ہے اسے حل تو ہونا ہے. تحریک انصاف کے وکیل شاہ خاور کے آج الفاظ میں آپ کو بتاؤں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ معاملہ حل ہونے جا رہا ہے, یہ معاملہ حل کے قریب پہنچ چکا ہے. اکبر ایس بابر بھی پہلے یہی کہتے تھے کہ یہ معاملہ جی کیوں اتنے ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں, لیکن اب انہیں یہ تشویش ضرور ہے کہ یہ معاملہ کہیں جلد بازی کا کوئی شکار نہ ہو جائے کوئی اسکروٹی کمیٹی اس حوالے سے. لیکن اسکروٹی کمیٹی نے دینی ہے اس پہ فائنڈنگ. دیکھیں جب وہ اس پہ فائنڈنگ دے دے گی, اس کے بعد وہ فائنڈنگ جائیں گی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس. الیکشن کمیشن آف پاکستان چیف الیکشن کمشنر اور 4 ارکان بیٹھ کے اس کیس کو سنیں گے. اس کے بعد پھر دونوں جو پارٹیاں ہیں ان کے جو یعنی دونوں فریقین ہیں ان کے وکلاء روسٹرم پر آ کر اس کیس کو لڑیں گے. اور جس طرح ایک عدالت لگتی ہے, ابھی تو جو پروسیڈنگ ہو رہی ہیں یہ ان کیمرہ پروسیڈنگ ہو رہی ہیں, وہ ایک اوپن سب کے سامنے پروسیڈنگ ہوں گی. اس میں وہ ایک عدالت کا جو ماحول ہوتا ہے, اس میں پھر فریقین کے وکلاء کیس لڑتے ہیں. اس کے بعد جب الیکشن کمیشن ججمنٹ اپنی دے دے گا, اس کے بعد یہ معاملہ پھر حکومت پاکستان کے پاس جائے گا. حکومت پاکستان کے پاس معاملہ جائے گا, حکومت اس پہ غور کرے گی. لیکن یہ بات اپنی جگہ موجود ہے کہ اس کی حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ الیکشن کمیشن جو بھی فیصلہ دے گا, پھر حکومت اگرچہ بہت سی پاورز حکومت کے پاس اس حوالے سے ہوں گی, لیکن ظاہر ہے وہ ایک سیاسی دباؤ اور پریشر اتنا ہو سکتا ہے اگر خدا نہ خواستہ ایڈورس فیصلے کی صورت میں. تو ایسی صورت میں پھر حکومت کے پاس پاور ہوتے ہوئے بھی یہ معاملات پھر آگے عدالتوں میں جا سکتے ہیں, لیکن اس پہ حتمی فیصلہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے ہی آنا ہے. تو ابھی تو یہ معاملہ سمجھ لیں کہ بالکل اپنے ابتدائی مرحلے میں ہے, بالکل اپنے یعنی جو اسکروٹنی کمیٹی ہے جس نے انیشلی جو ایک سمجھ لیں یہ جی آئی ٹی نہیں جس طرح ہوتی, جس طرح پیناما میں جی آئی ٹی آئی, جی آئی ٹی نے رپورٹ تیار کی, رپورٹ پھر سپریم کورٹ میں پیش ہوئی, اس کے بعد وہ پھر ٹرائل کورٹ میں چلی گئی اور اس کی بنیاد پہ ریفرنس دائر ہوا. تو یہ یعنی یہ ایک جی آئی ٹی طرز پہ ہے. بہرحال یہ جی آئی ٹی طرز کی اسکروٹنی کمیٹی جب اپنا فیصلہ دے دے گی تو یہ بہت بڑا ایک اس کے جو کانسیکوینسز ہوں گے وہ یقیناً بڑے دورس ہوں گے. ابھی لوگ یہ جاننا چاہ رہے ہیں کیونکہ پی ڈی ایم نے کہا کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے جی الیکشن کمیشن کے باہر, تو کون سی شخصیات کی جو اس میں شرکت ہے متوقع ہے
اندازہ لگا لیں ذرا افیکٹو کتنی ہوگی, کتنا امپیکٹ ڈالے گی؟ جی ظاہر ہے پی ڈی ایم کی جماعتیں یہاں پر جب آئیں گی, مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کو لیڈ کر رہے ہیں, اس میں ظاہر ہے جو پی ڈی ایم کی قیادت کے جو اہم شخصیات تو اس میں ہوں گی, اور یہ کوئی دھرنا تو بظاہر لگتا نہیں ہے, اس میں آ کر انہوں نے مظاہرہ کرنا ہے اور اس میں انہوں نے نعرے بازی جو بھی انہوں نے کرنی ہے, مطالبات سامنے رکھنے ہیں. ہو سکتا ہے الیکشن کمیشن میں جا کر ایک تحریری ان کو پوائنٹ ایک مل گیا جی کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس انداز میں پریشرائز کیا جا سکے, کیونکہ جو وہ کہتے ہیں ایکسپوز کریں گے. جی وہ کہتے ہیں جی ایکسپوز کریں گے, لیکن ہنا دلچسپ بات یہ ہے کہ ان میں سے دو جماعتیں ایسی ہیں جن کے اپنے پارٹی فنڈنگ کیس بھی اسی الیکشن کمیشن کی اسی اسکروٹنی کمیٹی میں چل رہے ہیں. کریکٹ. اور ان پر بھی اسی نوعیت کے الزامات ہیں کہ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے نام سے فلاں کمپنی بیرون ملک میں بنائی, پاکستان مسلم لیگ نون کے نام سے فلاں کمپنی آپ نے بیرون ملک میں بنائی, آپ وہ فنڈ جو ہیں ان لوگوں کے شناختی کارڈ نمبر کیوں نہیں دے پا رہے جو آپ پر الزامات ہیں. تو یہ کہتے ہیں جی کہ آپ کا کیس چونکہ پرانا ہے تو اس کیس کا فیصلہ جو ہے یہ پہلے آنا چاہیے. تو بہرحال اب لگتا یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پارٹی فنڈنگ کیس کا فیصلہ ان دونوں جماعتوں کے کیسز سے پہلے آ جائے گا, لیکن اب بہت سی چیزیں طے ہو چکی ہیں کہ یہ پیٹرن کیسے چلنا ہے. تو باقی دیگر جماعتوں کے کیسز کے فیصلے بھی جب تحریک انصاف پارٹی فنڈنگ کیس کا فیصلہ آئے گا تو زیادہ پھر اس میں بھی تاخیر نہیں ہوگی. بہت شکریہ عادل وڑائچ, ہمارے ساتھ موجود تھے, تفصیلاً تجزیہ پیش کیا فورن فنڈنگ کیس کے حوالے سے. ناظرین مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے.